الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد والصلاة والسلام على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وعلى آله وأصحابه للصدق والصفاء والوفاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحابك يا راحة العاشقين سيد الكتاب سنی حنفی حق مذہب رکھن والے مسلمان بھائی السلام علیکم حمد و درود دے بعد آج زاننا مطبانا فریاد ہے پروردگار عالم جل جلالہ امن والو دی بارگاہ دے اندر خلاق کائنات بندہ ناچیز نو کلمہ حق بولن دی اپنی رحمت نال توفیق بخشے عزیزان کرامی جماعت حسان شریف دا آخری مہینہ گزشتہ چار جمعت المبارک شریف کے اندر شان صدیق اکبر کا بیان ہوا اور آنے والا مہینہ رجب المرجب شریف دا عظیم مہینہ ہے اس مبارک مہینے کے اندر آقا رامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا عظیم شان مرتبہ اور معجزہ عظیم عطا فرمایا ان کا بیان ہونا ہے اج دا جمعۃ المبارک شریف دا عنوان خوف خدا دے متعلق سبحان اللہ فکری اور اصلاحی خطاب ہے اور انشاءاللہ العزیز معراج والے جمعہ کے اندر جنت اور دوزخ دا جو اللہ تعالیٰ دے پاک حبیب ملاحظہ فرمایا ہے اور وہ جرم اور گناہ جنہ دے سبب اللہ تعالیٰ جہنم دے اندر سزاواں جہنمیاں دیاں اپنی مبارک اکھاں دے نال ملاحظہ فرما کے آئے انہاں دا بیان بھی ہونا کہ وہ جہنم جان دا انہاں دا سبب کی بنے اور جرم اور گناہ کی کردے سن کہ جنہ دی تائید و تصدیق خود محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم معراج والی رات اپنی مبارک اکھاں دے نال جہنم تے جہنم دے عذابات دا سلسلہ ویکھ کے اپنی امت نوں بیان ہو ان شاء اللہ بیان ہونا ہے تو اس وقت خوف خدا دے متعلق خطاب ہے دوستان گرامی کائنات عالم دے اندر
اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف جس سینے کے اندر ہے نا, وہ سینہ بڑا عظیم ہے جس کے اندر رب کا خوف ہے. اس وقت پوری کائنات عالم کے اندر جرم, ظلم, فتنے, فحاشی, عریانی, بدماشی, نہزنی, سود خوری, قتل و غارت, جو جرائم نے, جو فتنے نے, ان سارے جرائم اور فتنیاں کا سبب ہی اللہ تعالی کی ذات تو بے خوف ہونا ہے. جب مسلمان کے سینے کے اندر اللہ کا خوف نہیں رہا تو کوئی دنیا کی غلاظت, خباثت ایج دی نہیں جیڑی اپنا گھر اس سینے کے اندر نہ بنا لے جس سینے کے اندر اللہ کا خوف نہیں. تو وہ سینہ ہر گناہ کا گھر بن جاتا ہے, مرکز بن جاتا ہے, وسوسیاں کا گھر بن جاتا ہے, شیطان کے رہن کی جگہ بن جاتا ہے جس دل کے اندر اللہ کا خوف نہیں. اور جس سینے کے اندر, دل کے اندر خوف خدا بندی آ جاتا ہے, وہ سینہ پھر اللہ تعالی کی معرفت اور نور کا مرکز بن جاتا ہے. پھر ہر نیکی دا صدور اور سینے دے وچ ہوندا ہے, شیطان دا غلبہ ٹوٹ جاتا ہے خوف خدا دی وجہ نال. تو اس وقت دنیا تڑپ رہی ہے, ان سمجھو کہ انسانیت دن ب دن مر رہی ہے, انسانیت دا کلا کم ہو رہا ہے. سبب صرف یہ ہوئی ہے کہ خوف خدا بندی مسلمانوں دے سینے دے اندر نہیں. کاش کہ اساڈے سینے دے اندر حاکم تو لے کے عوام تک دے سینے اللہ دے خوف نال پر خوف ہو جائے. تو اس سلسلہ دے اندر اج دا عنوان خطاب میں جناب دے سامنے پیش کراں گا. تو سب نال پہلے اللہ دا کلام پڑھاں گا, پھر رسول اللہ دی حدیث ہوے سمجھ آ رہی. اصلاح خطاب ہے, اللہ تعالی ہو سکدا ہے اس خطاب دی وجہ نال کسی مسلمان دے سینے دے اندر اے دولت خوف خدا والی عطا کر دے. تو سمجھنا اس وقت جو گمراہ اور باطل عقیدہ اور ذہن مسلمانوں کا بنایا گیا ہے, دو نمبر مولویوں کے ذریعے, میڈیا کے ذریعے, جو عام مسلمانوں کے عقائد خراب ہوئے اور گناہ کے دائرے کے اندر مسلمان پھنس گیا ہے, وہ عقیدہ کی بنایا گیا ہے. عقیدہ یہ بنایا گیا بھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے پڑھ لیا مسلمان ہو گیا, سانو ڈرن کی لوڑ کوئی نہیں, اگلے لحاظ کچھ ہونا ہی نہیں, اللہ تعالیٰ کے نبی سانو بخشا دیں گے, گل ختم, اگا سانو کچھ ہونا ہی نہیں, کلمہ سے پڑھ لیا مسلمان بن گئے, نہ قبر کے اندر کچھ, سارا حساب و کتاب نہ آخرت کے اندر. اس طرح کی گلا ذہن کے اندر پا کے مسلمانوں کا ذہن خراب کیتا گیا کہ میدان معاشر کے اندر کہ اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہی نہیں, مسلمان جڑا لا الہ پڑھن والا ہے انہوں کچھ ہونا ہی نہیں, ایویں بخشے جا گے. تو میرا بھائی یہ عقیدہ غلط ہے, اسلام کے خلاف ہے, اللہ کے قرآن کے خلاف ہے, انبیاء کے خلاف, صحابہ کے خلاف ہے. اگر آج کی تو مسلمان کا یہ نظریہ اور عقیدہ سوچ خیال ہے کہ میں کلمہ پڑھن نال نماز چھٹ جانا ہے, قاتل ہے, ایک مقتول ہے, اللہ انصاف کرنے والا ہے, سبحان اللہ, ایک قاتل ہے, ایک مقتول ہے, وہ قاتل بھی آخر میں چھوٹ جاؤں گا تو میرا بھائی وہ بے گناہ قتل ہوئے پھر اللہ انصاف. اللہ فرماتا ہے میں یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے, اللہ کے نبی فرمایا رب تعالیٰ کی ذات ایسی انصاف والی ذات ہے کہ جانور بکری سنگ رکھ دیے نال وہ بکری ہے سنگ نہیں رکھتی گونی ہے, سنگ والی بکری اگر ٹکر مار رہی ہے نا, اللہ تعالیٰ فرمایا میں میدان محشر کے اندر اس بے سنگی بکری نو جے دے سر نہیں اور سنگ والی بکری تو میں حساب لے کے دیا گا کہ میں تین سنگ لے سن وہ میں مطلب نہیں سی کہ تو ماڑے نو ٹکر مار چل حساب دے. سبحان اللہ, تو یہ نظریہ باطل ہے میرے بھائی, عقیدہ باطل ہے کہ کچھ نہیں ہونا,
یہ غلط ہے. پہلی بات توجہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کوئی عالم آوے کوئی پیر آوے کوئی خطیب آوے کوئی مقرر آوے اور تینوں آ کے اپنا خطبہ دے دے گھنٹا بیان کرے دو بیان کرے اور تینوں یہ سمجھاوے نچوڑ کرے کہ مولوی صاحب پیر صاحب عوام کچھ نہیں ہونا کلمہ پڑھ لیا تو مسلمان ہو گیا کچھ نہیں ہونا تے ایویں چھوٹ جا سو تجھے سمجھنا ہے غلط بول رہے سمجھ نہیں آ رہا غلط بول رہے اسلام کے خلاف گل کر رہے بھائی ساڈے بزرگ نے فرمایا سا سا دا حساب ہے جو دم غافل سو دم کافر سن مرشد سبق پڑھا رہے تو یہ پہلی گل پہلا نظریہ عقیدہ سوچ اگر کسی دی ہے تو وہ غلط ہے ٹھیک ہو گیا. دوسری دوسرا یہ عقیدہ کہ یار جو کچھ اصا کریں گے نا اگر اصا کی اچھائی اندھی اللہ تعالیٰ سانو جزا دے گا اگر اصا مالک تعالیٰ دی کیتی نافرمانی وہ سانو سزا دے گا. یہ نظریہ ہے صحیح یہ صحیح ہے نیکی دی جزا بدی دی سزا یہ قرآن بھی ہے انبیاء دا عمل بھی ہے صحابہ دا عقیدہ بھی یہ ہوئی اللہ دے ولیاں دا عقیدہ بھی یہ ہوئی پیر باہو جنگ دا فقیر بھی اسی نقطے نو بیان فرمایا فرمایا حسن دیکھے صحابہ دے اہل بیت دا